جو لوگ گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں تو ان کو میں سزا دوں گا۔ اب گناہ کا ارتکاب شروع ہوتا ہے نیت کی خرابی سے۔ آپ کی نیت بن گئی دنیا، اور دنیا ہی آپ کو محبوب ہے، مطلوب ہے، مقصود ہے، اور دنیا ہی کے سامنے آپ، خواہشات دنیا کے سامنے آپ کا سر جھکا ہوا ہوگا، اب نیکی نہیں کر سکیں گے کیونکہ آپ بے غم ہو جائیں گے۔ اللہ کی مرضی سے کا خیال رکھنے سے آپ بے غم ہو گئے کیونکہ اب مسئلہ دوسرا ہو گیا، آپ کی نیت بدل گئی، آپ کی نیت خراب ہوگی۔ اب جو بھی عمل ہوگا وہ گناہ پہ مشتمل ہوگا، چاہے وہ نیک کام ہی کیوں نہ آپ کر رہے ہو، کوئی بھی نیک کام، اور ایسے تمام اعمال باطل ہوں گے اگر آپ کی نیت خراب ہو گئی۔ یہ بات نوٹ کر لیں۔ تو یکسبون الاسم، اب آپ کو اس کی سزا ضرور ملے گی۔ دنیا میں کیا؟ دنیا میں یہ ہوگا کہ من یعش عن ذکر الرحمن نقید له شیطانا فهو له قرین، جس نے بھی رحمان کی یاد سے منہ موڑ لیا، شیطان کو میں اس کا ایک شیطان اس پر مسلط کر دوں گا، نقید له شیطانا فهو له قرین، وہ اس کا ساتھی ہوگا۔ اب سارے کام جو ہیں شیطان کی نگرانی میں ہو رہے ہیں، شیطان کی مرضی سے ہو رہے ہیں، من چاہی زندگی گزار رہے ہیں، اور یہ کون ہے؟ یہ ہم ہیں، سامنے نکرا